قومی اسمبلی میں بھی خط کا چرچا، پیپلز پارٹی نے حسین حقانی کو وضاحت کا موقع دینے کا فیصلہ کر لیا۔ جمہوریت واحد آپشن قرار، صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں عالمی برادری پاکستان میں جمہوریت کی مضبوطی کو سراہے۔ متحدہ قومی موومنٹ نے پاک بھارت ویزا پالیسی میں نرمی اور کراچی ممبئی فیری سروس شروع کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بنو میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی، زنانہ لباس اور برقعے میں ملبوس 4 غیر ملکی دہشت گرد گرفتار۔ دبئی میں تیسرے ون ڈے کے دوران حفیظ، عمران اور یونس کی شاندار بیٹنگ، پاکستان نے سری لنکا کو 258 رنز کا ہدف دے دیا۔ ونود کاملی دباؤ کے بعد میچ فکسنگ کے بیان سے مکر گئے، کہتے ہیں صرف شک ظاہر کیا۔ اور اردن میں کرپشن کے خاتمے اور اصلاحات کے لیے مظاہرین دوبارہ سڑکوں پر آ گئے۔